اللہ پاک قرآن میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرًا کثیرًا، اے ایمان والو کثرت سے اللہ کا ذکر کرو۔ چھٹے امام سے پوچھا گیا کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے سے مراد کیا ہے، فرمایا من سبح تسبیح الزہرا، جو شخص ہر نماز واجب کے بعد سیدہ طہرہ کی یہ تسبیح پڑھتا ہے اس کا شمار کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والوں میں ہوتا ہے۔